سارے لشکر میں کوہرام مچا رکھا ہے. محترم اثر صاحب جہاں سے بات کر رہے تھے بس وہیں سے جناب محترم علی جناب شاعر اہل بیت زیغم صاحب کو مجھے آواز دینا ہے. اس سے پہلے میں چار مصرعے پیش فرمانا چاہتا ہوں. شاعر نے کہا کہ اس زمانے نے اسے سر پہ بٹھا رکھا ہے. جہاں سے بات ختم کی وہیں سے بات جوڑ رہا ہوں. جناب شمس تبریز صاحب کہتے ہیں کہ اس زمانے نے اسے سر پہ بٹھا رکھا ہے جس نے مظلوموں کی آہوں کو دبا رکھا ہے, جس نے مظلوموں کی آہوں کو دبا رکھا ہے. یہ الگ بات, لہو اپنا بہا رکھا ہے, چند شیعوں نے سعودی کو ہلا رکھا ہے, چند شیعوں نے سعودی کو ہلا رکھا ہے. آئیے میری مراد محترم جناب زیغم کانپوری صاحب. بہت بلند نعرہ. السلام علیکم حضرات. بہرحال بدو شہر میں نہیں ہوں, بہرحال بی بی زہرا جہاں چاہتی ہیں وہاں نوکری ہوتی ہے. میں آغاز کرتا ہوں صرف ایک مرتبہ دو شعر نعت رسول پاک سے, جو بھی ضروری ہے میں پیش کرتا ہوں. سماعت فرمائیں گے ہمارے مولانا احمد بھائی کا حکم ہے اور جناب ابوذر صاحب کا. میں پیش کرتا ہوں ایک مطلب دو شعر سماعت فرمائیں گے نعت رسول پاک کے حوالے سے. دیکھیں مطلب دیکھیں گے. آغاز کر رہا ہوں محمد کہ آقا ذکر رہا ہوں محمد کے نام سے, تو چلے قلم ضرور مگر احترام سے. شاید پہنچی نہیں پتا اب تک کہ چلے قلم ضرور مگر تیرا سے. اور حضرات یہ شعر سماعت فرمائے ہمارے رسول کی سیرت, کسی میں کوئی فرق نہیں. سماعت فرمائے محمد کے نام سے. دیکھیں بھائی تاریخ روشنی, دیکھیں بھائی مولانا کہ بخشا ہے آپ نے اسے گلدستہ عذاب. بطور خاص مثل ثانی کہ بخشا ہے آپ نے اسے گلدستہ. شاید غزل کا شعر ہو گیا کہ بہتر نہیں ہے کوئی حبش کے غلام سے, تو کرنا وفا ضیاء سے میری میرے بعد تم, کرنا وفا ہے شام سے. حضرات صرف چار مصرے آج کی تاریخ مذبت سے بی بی زہرا کے حوالے سے. حق پورا ہو جائے گا پڑھنے کا میرا. سماعت فرمائیں گے. تیری وہ ذات ہے زہرا کہ قدرت ناز کرتی ہے, شریعت ناز کرتی
کرتی ہے امامت ناز کرتی ہے ہے مریم ایک نبی کی ماں تو گیارہ اماموں کی ہے مریم ایک نبی کی ماں تو گیارہ اماموں کی تیری آغوش عصمت پر امامت ناز کرتی